بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جس نے انسان کو بے شمار نعمتوں سے نوازا. آج جس چیز پہ میں ڈسکشن کرنا چاہتا ہوں وہ ماحولیاتی آلودگی ہے. ماحولیاتی آلودگی کیا ہے اور اس سے کیا مسائل پیدا ہو رہے ہیں؟ ماحولیاتی آلودگی جو ہے وہ انسانی صحت کے لیے کس طرح اثر انداز ہوتی ہے؟ آپ نے نوٹ کیا ہوگا کچھ سالوں سے اسموک بہت زیادہ پھیل رہی ہے جس کی وجہ سے ماحولیاتی تبدیلی آ رہی ہے. ماحولیاتی تبدیلی کا سب سے بڑا جو افیکٹ ہے وہ انسان کی صحت پہ ہے. اس کے علاوہ ہمارا ایگریکلچر بیس ملک ہے، ہم اپنا 70% جی ڈی پی زراعت سے حاصل کرتے ہیں اور اس کا اثر زراعت پہ بھی ہے، جس کی وجہ سے ہماری فصلیں ڈسٹرب ہو رہی ہیں، پیداوار ڈسٹرب ہو رہی ہے، بیماریاں بہت زیادہ ہیں جس کی وجہ سے جو ہم اپنا مطلوبہ اہداف ہیں وہ اپنی زراعت سے حاصل کرتے ہیں وہ اس کی وجہ سے ہم نہیں کر پا رہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے مالک نے اب الیکٹرسٹی پہ شفٹ ہو رہے ہیں، وہ اپنی گاڑیاں جو ہیں وہ الیکٹرسٹی پہ جو ہے وہ مینوفیکچر کر رہے ہیں اور الیکٹرسٹی پہ زیادہ فوکس کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے وہ ہم پولوشن کو کم کر سکتے ہیں. فیول جو ہے وہ بہت زیادہ آلودگی پیدا کرتا ہے، جیسے گاڑیاں جو ہے فیول پہ چلتی ہیں تو فیول کی وجہ سے دھواں بنتا ہے، جو کہ دھواں جو ہے وہ آلودگی کو پیدا کرتا ہے. ہمیں بھی جو ہے وہ ہماری گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ اس حوالے سے اس چیز پہ فوکس کریں تاکہ جو ہمارے ملک میں آلودگی جو ہے وہ اس کو کم کیا جا سکے. آلودگی سے انسانی صحت جو ہے وہ